بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسی ہے میری ٹو فیملی, امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج میں بنا رہی ہوں چکن بھنا مسالہ, جو کہ بہت آسان ہے. آئیے شروع کرتے ہیں یہ کیسے بنے گا. ایک پین لے لیا, اس میں نے آدھی پیالی تیل ڈال دیا ہے. اس میں جائے گا ایک بڑا چمچ بھر کے ادرک لہسن کا پیسٹ. ادرک لہسن کا پیسٹ اچھا بھن کے ہم اس کے اندر چکن ایڈ کریں گے. یہ 1 kg چکن ہے, اس کو ہمیں اچھا بھننا ہے یہاں تک اس کا کلر چینج ہو جائے. چکن کا کلر چینج ہونا شروع ہو گیا ہے. اب اس کے اندر ہم ہرا مسالہ ایڈ کریں گے. ہرے مسالے کے لیے میں نے آدھی گڈی ہرا دھنیا اور 8-10 موٹی ہری مرچیں کو لے کے میں نے جو ہے وہ گرائنڈر میں گرائنڈ کر لیا تھا. اس کو یہاں پہ ہم اچھا بھونیں گے. ساتھ ہی اس میں ہم ڈالیں گے 1 چمچ بھر کے نمک. اچھی طریقے سے مکس کر کے ہم اسے رکھ دیں گے یہاں تک کہ یہ اچھی جو ہے وہ چکن گل جائے. اس میں پانی ایڈ نہیں کریں گے. بس اسے کور کر کے ہم رکھ دیں گے. یہاں پہ ایک الگ برتن میں نے لیا ہے, الگ سے کڑھائی لی ہے, اس میں میں نے آدھی پیالی تیل ڈالا ہے. یہاں پہ میں نے پیاز لی ہے, یہ 4 بڑی پیاز ہیں. اس کو میں نے جو ہے وہ تھوڑے سے تیل میں بھننے کے بعد میں نے اس کو گرائنڈ کر لیا تھا. اس کے اندر جو مسالے جائیں گے, اس میں جائے گا 2 چمچ بھر کے کھوپرا, دو چمچ بھر کے ہی اس میں جائے گا دھنیا پاؤڈر, اس میں جائے گی تھوڑی سی ہلدی, 1/2 چمچ سے بھی کم ڈالی ہے میں نے اس میں ہلدی, تھوڑی سی کالی مرچ, اور یہاں پہ جائے گا 1 چمچ بڑا جو ہے وہ بھر کے یہاں پہ میں نے ڈالا ہے دکنی مرچ, وائٹ پیپر جو ہے وہ ڈال کے اسے میں اچھی طریقے سے مکس کرنا ہے. یہ مسالہ ہمارا اچھا ریڈی ہو گیا ہے, اسے ہم نے ہلکیاں پہ چھوڑ دی ہیں. یہاں پہ اب چیک کریں گے, چکن جو ہے وہ ابھی نہیں ہوئی ہے. پانی ہمیں اس کا پورا خشک نہیں کرنا ہے, تھوڑا پانی رکھنا ہے ہمیں اس کے اندر. اب یہ چکن اچھی گل چکی ہے, اب اس چکن کو ہم اس مسالے میں ایڈ کریں گے. چکن ڈال کے اسے ہمیں اچھی طریقے سے مکس کرنا ہے. بس اسے 2 چمچ اچھی طریقے سے ہمیں بھنائی کرنی ہے, اس کے بعد ہم چولہا بند کر دیں گے. یہاں پہ اگر آپ کو نمک یا مرچ کی تو آپ ایڈ کر سکتے ہیں, مچھلی ہے اور ساتھ ہی میں نے اس کے اوپر الائچی پاؤڈر ڈالا ہے. الائچی پاؤڈر بہت اچھا فلیور آتا ہے کالی مرچ اور نمک کا کے ساتھ. بس یہ اچھی ہماری بھن گئی ہے چکن, چولہا بند کر دیں گے, تیار ہو گئی ہماری مزیدار سی مسالے دار بھنی ہوئی چکن. اسے آپ ایک بار ضرور ٹرائی کیجیے گا, مجھے بتائیے گا کیسے بنی ہے. اللہ حافظ.